بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد بہت سارے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ کچھ ٹاپکس ان کے پاس ہوتے ہیں میں اس پہ لیکچر لوں اور بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس لیکچرز بنے ہوئے ہوتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ وہ کسی طرح سے میرے پاس پہنچے تاکہ میں ان کو پڑھ کر دوں اور ظاہر سی بات میں بھی جو لیکچرز لیتا ہوں یا تو کتابوں کا مطالعہ کرتا ہوں یا علماء کی لکھی ہوئی جو کتابیں ہوتی ہیں ان کا مطالعہ کرتا ہوں یا کبھی کبھار حدیثی کتابوں میں جو ڈائریکٹ باپ بندے ہوئے ہوتے ہیں ان باپس کو لیتے ہیں اور آپ کے سامنے ہم لوگ رکھ دیتے ہیں تو ایسا اگر کوئی خواہش مند ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ کوئی ایک ٹاپک میں درس لوں اور اس کے پاس وہ درس بنا ہوا بھی ہے کہ بھائی ایسا لینا چاہیے یہ کنٹینٹ اس میں ہونا چاہیے تو آپ وہ ٹاپک یا وہ درس ہم کو جو ہے ضرور فارورڈ کریں کسی بھی فارمیٹ میں جس فارمیٹ میں بھیج سکتے ہیں ہمارا ای میل ایڈریس یاد رکھیے اس پر آپ اس کو بھیجیں ہم ضرور اس کو کنٹینٹ کو آپ کے پڑھیں گے اگر وہ ہم کو مناسب لگا تو اس کو لے کے انشاءاللہ اس میں لیکچر بھی دوں گا آپ کوئی کنٹینٹ اگر آپ کے پاس جیسا کہ آپ چاہتے کہ میں فلاں ماں باپ پہ اچھے سلوک کر لوں اور آپ کے پاس ٹاپک بھی بنا ہوا ہے ہوتے ہیں بہت سے لوگ عالم ہوتے ہیں جن کے پاس بنا ہوا ہوتا ہے بہت سے لوگ عام لوگ بھی ہوتے ہیں لیکن ماشاءاللہ وہ لکھتے ہیں سوچ رکھتے ہیں بلاگنگ کرتے ہیں اسی طرح نوٹس لکھتے ہیں کبھی پرسنل نوٹ لکھتے ہیں لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ نوٹس اس لائق ہے کہ میں اس پہ لیکچر لوں یا آپ سمجھتے ہیں کہ نوٹس لوگوں تک اس کا فائدہ پہنچنا چاہیے یاد رکھیے تو آپ ضرور ہم کو وہ ٹاپک بھی بھیجیں اور وہ کنٹینٹ بھی ساتھ میں بھیجیں جو آپ چاہتے ہیں کہ میں ڈلیور کروں میں انشاءاللہ اس کو پڑھوں گا اور اس کو دیکھوں گا اس میں کوئی چیز کی چینج ترمیم رہے تو اس میں چینج بھی کروں گا آپ کو بھی ہو سکتا ہے اس کو اپڈیٹ کریں اور ہم وہ لیکچرز کو پھر لینے کی ان ٹاپکس پہ اور وہ جو کنٹینٹ آپ بھیجیں گے اس پہ لینے کی کوشش کریں گے تو آپ ہمارے ای میل پر یاد رکھیے یہ چیز بھیجیں ای میل ہمارا ہے content@irsc-india.com content@irsc-india.com اس پر آپ ضرور جو ہے آپ کا کنٹینٹ ڈیزائن کیا مطلب لکھا ہے کہ یہ پہلا پوائنٹ ہو سکتا ہے دوسرا آپ دیکھتے ہیں میں لیکچر کیسے لیتا ہوں ٹھیک ہے تو آپ وہ ہمیں بھیجیں انشاءاللہ اس میں جو بیٹر چیز ہوں گی ایسے عنوانات ہوں گے جسے میں نے نہیں لیا ہے اور اگر کنٹینٹ آپ کا اچھا رہا تو ہم لوگ یا تو سیدھا اس کو یا اس میں کوئی ترمیم وغیرہ کر کے ایڈیشن ڈیلیشن کر کے لینے کی بہرحال کوشش کریں گے تو ایک زرین موقع ہے جو علم آپ کے پاس تھا یا جو خواہشات آپ کی تھی یا جو چیز آپ نے لکھی ہے آپ ہم تک بھیج دیں میں کوشش کروں گا کہ اس کو اچھے انداز سے ڈلیور کروں اس کو تاکہ آپ کو بھی ثواب ملے جو آپ نے لکھا اور مجھ کو بھی ثواب ملے جو میں نے بولا تو آپ ضرور ایسے کنٹینٹ کو ہمارے پاس بھیجیں content@irsc-india.com پر ضرور اس چیز کو بھیجیں ایک ای میل ہے اس کے علاوہ کوئی واٹس ایپ پہ مت بھیجیے کسی اور نمبر پہ مت بھیجیے صرف ای میل آپ کر سکتے ہیں ہمیں content@irsc-india.com اس میں ایک چیز جو کنٹینٹ جو لوگ بھیجیں گے اس میں کچھ گائیڈ لائنس ہماری پہلی چیز یاد رکھیے کنٹینٹ آپ کا خود کا ہونا چاہیے اگر کسی اور کا ہے تو آپ اس سے پرمیشن لے کر بھیجیں تو پتہ چلا آپ نے کسی کا بھیج دیا ہم نے لے لیا اور وہ بیچارے ہمارے پیچھے پڑ گئے تو کنٹینٹ آپ کا خود کا ہو یا کسی اور کا ہو تو آپ اس کو بول کے ہمیں بھیجیں کہ یہ آپ کا ہے اور فیض بھائی کو ہم بھیجنا چاہ رہے ہیں یہ یاد رکھیں دوسری چیز یاد رکھیں ٹاپک کے نام مت بھیجیے یاد رکھیں کنٹینٹ بھی بھیجیے مطلب صرف ٹاپک کے نام مت بھیجیے کیونکہ آلریڈی بہت سے لوگ ٹاپکس بولتے ہیں لیکن ہم چاہتے ہیں آپ اس میں کچھ اس کا کنٹینٹ بھی بھیجیں یاد رکھیں اسی طرح جو بہتر ہوں گا یاد رکھیے اگر اس کو آپ پوائنٹس کے شکل میں بنائیں تو اچھی بات ہے نہ بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں آپ ہم کو ضرور بھیج دیں اسی طرح یاد رکھیے آپ کا یہ کنٹینٹ اسلامک ریسرچ سینٹر کی ایک ریسرچ ٹیم ہوتی ہے وہ کنٹینٹ کو لیں گی اس کو دیکھیں گی اس میں چینجز ایڈیشنس اور ڈیلیشنس بھی کر سکتی ہے کبھی آپ کو اپڈیٹ بھی کریں گے کہ ایسی ایسی ضرورت تھی آپ بھی اس میں چینج کیجیے یا کبھی بغیر اپڈیٹ کے بھی آپ کو ہم لوگ اس میں چینجز کر کے دیں گے اور یاد رکھیے اسی طرح جو آپ اپنا کنٹینٹ اردو میں بھیج سکتے ہیں انگلش میں بھیج سکتے ہیں رومن میں بھیج سکتے ہیں ہندی میں بھیج سکتے ہیں یاد رکھیے اس کے علاوہ دوسری زبانوں میں مت بھیجیے اردو میں بھیجیے انگلش میں بھیجیے ہندی میں بھیجیے یا پھر رومن میں بھیجیے رومن سمجھتے ہیں نا وہ انگلش میں اردو لکھا ہوا تو وہ بھی چلیں گا اس کے علاوہ آپ دوسری زبانوں میں بھیجیں گے تو دوسری زبانیں مجھے نہیں آتی ہے تھوڑا مشکل ہو جائیں گے یاد رکھیے تو ان زبانوں میں آپ کنٹینٹ کو بھیج سکتے ہیں تاکہ آسانی سے ہم پڑھ کر اس کا جو کنٹینٹ کا فائدہ اٹھائیں